السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيز دروازة سكنا فيليش شو ماجي شريف دروازة. اگر تو سون ویڈیو پسند ہو تیل کرو سون ویڈیو شیئر لائک تو کمنٹ بھی کرو سون یوٹیوب چینل سبسکرائب بیش اس فیس بک پیج چلان یتھ ناو چھ کوشر پین سوت کرو فالو یو یو سجی لائک نہ کہاں گریا کیا گل لے کر خراب